वाइस प्रेसिडेंट है, उन्होंने अच्छा तो ये माइक नहीं चल रहा, अच्छा नहीं बस सही है, आ जाएगी आवाज। देखिए शेरी रहमान साहिबा ने थैंक यू बेटा जी शुक्रिया। शेरी रहमान साहिबा ने मुफस्सिल तरीके से बयान किया मुल्क की हालात और हुकूमती नाअहली, जो कि हमारा इस वक्त बुनियादी हदफ है, और इस नाअहल हुकूमत को हटाने की जो एक मुहिम है वो जिद्दोजहद की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। उसमें मज़ीद मैं इजाफा नहीं करूँगी, जो अहम नुकात इन्होंने उठाए हैं हम सब जानते हैं, और महंगाई बुनियादी इस वक्त मसला बना हुआ है। लेकिन चूंकि आज हालात कुछ पीडीएम के हवाले से भी नज़र आ रहे हैं जो कि अफसोसनाक हैं और हैरान कुन हैं, क्योंकि कल भी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपने देखा कि उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी, उनका जो लहजा था, वो ना सिर्फ सियासी था बल्कि आज जो मुल्क के मसाइल पर रोशनी डालने का एक रुझान होना चाहिए अपोजिशन जमातों का, वो उसके ऐन मुताबिक था। हुकूमती नाअहली और जिन जिन नुकात पर हुकूमत अवाम के साथ इसे क्या कहेंगे कि वफादारी नहीं कर रही है, बेवफाई कर रही है, उस पर उन्होंने रोशनी डाली। आज चूंकि होली भी है तो मुझे थोड़ा इससे भी फ़ायदा उठा लेने दीजिए कि तमाम जो हमारे हिंदू कम्युनिटी के साथी हैं उनको हमारी जानिब से, हमारी जमात की जानिब से होली मुबारक हो। यकीनन हमारी खुशियां जो हैं वो भी इस तमाम कशमकश की नज़र हो जाती हैं, लेकिन तहे दिल से अपने तमाम हिंदू कम्युनिटी के साथियों को होली मुबारक कहूँगी। आ जाती हूँ इस इशू के ऊपर। देखिए, जो कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की वाइस प्रेसिडेंट का लहजा था वो काबिल अफसोस था। हमारी वाइस प्रेसिडेंट ने आपके सामने बात रखी है, सियासी गुफ्तगू की है। कल पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने भी सियासी गुफ्तगू की, अपने लहजे को सियासी रखा, जमहूरी रखा। हमें ये अफसोस होता है जब मुस्लिम लीग नून की जानिब से उनकी ही अपोजिशन की हलीफ जमात के लिए इस तरीके का लहजा और रवैया इख्तियार किया जाता है। हमें अफसोस होता है जब सिलेक्टेड का लफ्ज पीपल्स पार्टी के लिए इस्तेमाल होता है। वो पीपल्स पार्टी जिसने 12 बरस की जेल काटी बगैर किसी कन्विक्शन के, वो पीपल्स पार्टी जो फांसी चढ़ी, वो पीपल्स पार्टी जो जिसे जिला वतनी काटनी पड़ी, वो पीपल्स पार्टी जिसे अदालतों से कभी इंसाफ के फैसले नहीं मिले, वो पीपल्स पार्टी जो बेल के लिए तरसती है लेकिन दूसरों की डीलें हो जाती हैं, वो पीपल्स पार्टी जिसको डील का ताना दिया जाता है लेकिन ढील किसी और को मिलती है। तो मुझे अफसोस है कि कल जो मुस्लिम लीग नवाज की वाइस प्रेसिडेंट की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मैं नहीं कहती कि उनके तमाम लीडरान इस तरह गुफ्तगू करते हैं, उनकी सफ़ों में ऐसे लोग हैं जो इस मौके की नज़ाकत को समझते हैं, ऐसे लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान में रहकर उस वक्त भी सियासत की जब नून लीग की टॉप लीडरशिप जा चुकी थी। तो मैं तवक्का रखती हूं बहैसियत एक कारकुन पीपल्स पार्टी, बहैसियत एक MNA के, कि हम पार्लियामान के अंदर और पार्लियामान के बाहर जमहूरी रिवायात को जारी रखेंगे, और यकीनन सब्र का पैमाना लबरेज हो जाता है। लेकिन क्या मेरा और उनका सब्र का पैमाना अवाम के सब्र के पैमाने से ज्यादा है, जो आज महंगाई को भुगत रहे हैं, जो आज कोविड जैसी डेडली जो एक वबा है उसके हवाले से हुकूमत की नॉन सीरियसनेस को भुगत रहे हैं? मैं नहीं समझती और मैं नहीं चाहती और ना मेरी जमात चाहती है कि हम इस वक्त इन लड़ाइयों को तेल दें, इसको परवान चढ़ाएं। हम चाहते हैं कि इस मुल्क में संजीदा सियासत हो। हुकूमत अगर हुकूमत करना चाहती है तो संजीदा हुकूमत करें, और अगर अपोजिशन की जमातें अपोजिशन कर रही हैं तो संजीदा अपोजिशन करें। ये अहम बात है जो मैं आपके सामने रखना चाहती थी। देखिए, हर सवाल का, हर ताने का जवाब हमारे पास है और भरपूर तरीके से देना जानते हैं। हमसे माफियों की बात ना की जाए, हमारे पास बहुत लंबी फहरिस्त है।
ہمیں تو ایک اس معافی کا بھی انتظار ہے جو آج تک مانگی نہیں گئی اور جس سے کہ پاکستان کا وہ نقصان ہوا جس کی آج بھی ہم بھرپائی نہیں کر پائے ہیں. سو ہم سے معافیوں کی بات نہ کی جائے, ہاں سیاست پہ بات کریں مشاورت کر کے. جس شخص کو آپ نے مشاورت کے بغیر لیڈر آف اپوزیشن نامزد کیا اس کے ساتھ ہماری بھی کچھ رنجشیں جڑی ہوئی تھیں, اور اگر ہم وہاں بیٹھ کر سب کچھ اچھا اچھا کہہ دیتے ہیں تو پیچھے جو ہمارے کارکن ہیں نا وہ ہمیں نہیں چھوڑتے, اور جس کا ذکر کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا. تو مزید آپ سوال کریں ہم اس پر. میں ایڈ کرنا چاہتی ہوں بات. دیکھیے بہت صحیح باتیں کی شازیہ نے. ہم معتدل رہنے کی کوشش کر رہے ہیں مگر ظاہر ہے لوگ پھر سوال پوچھتے ہیں. شی از ایبسلیٹلی رائٹ. اب دیکھیے بات نکلے گی تو دور تک جائے گی, پھر ایک نئی کہانی سامنے آتی ہے بیانیوں کا, پھر جنگ. ہماری بیانی کی جنگ پی ٹی آئی ایم ایف سے ہے, تباہی سرکار سے ہے, جو ہمارے کاموں سے, ہماری جدوجہد سے, پارلیمان میں چیئرمین بلاول کے کاموں سے, ان کے بردباری کی وجہ سے, ان کی آئیڈیاز کی وجہ سے وہ اس وقت پسپا ہوئی ہے. وہ یزیدی سرکار سے یتیم سرکار بنی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی کہنا چاہتی ہوں, پھر ہم نے یہ نہیں کہا کہ دیکھیں آپ کیسے کہہ رہے ہیں سلیکٹڈ ہیں. زرداری صاحب کہاں بیٹھے ہیں؟ کراچی میں بیٹھے ہیں نا, ای سی ایل پہ ہے نا, ای سی ایل پہ. ہمارے جو سابق پرائم منسٹر ہیں راجہ پرویز اشرف, ان کو جانا تھا, وہ بھی ای سی ایل پہ ہیں. اب میں نہیں کہوں گی کون ہے اور کون جا رہا ہے کون آ رہا ہے. ایم آئی رائٹ؟ کون جا رہا ہے کون آ رہا ہے آپ سب کو پتا ہے. لیکن یہ مجھے زیب نہیں دیتا کہ میں ذاتیات پر اس طرح کی لہجہ لب استعمال کروں جس سے حکومت کو اس وقت, اس سلیکٹڈ حکومت کو تقویت ملے. تو ہم کہیں گے کہ ہوش کے ناخن سب رکھیں, جیسے چیئرمین نے کہا ٹھنڈا پانی پئیں, سیاسی بات کریں, اپنی جمہوریت جدوجہد کا خیال کریں. یہ صرف پنجاب کی تو نہیں ہو سکتی نا, پورے پاکستان کا ایک وفاقی ڈھانچہ ہے. ہم استعفے دیں گے تو پھر کیا ہوگا آپ کو پتا ہے, چھوٹے صوبوں کے تو حقوق سب سلب ہو جائیں گے. اور ہم سارے وفاق کا اور سارے وفاقی سسٹم کے محافظ ہیں. تو یہ اور دیکھیے پھر بہت ساری باتیں شروع ہو جاتی ہیں کہ جی کس نے. سوال آپ سے یہ ہے جی سوری کہ جب پی ڈی ایم بنی تھی تو موجودہ حکومت جو تھی وہ ہل گئی تھی, اس کے بعد پی ڈی ایم نے اپنی تحریک جو شروع کی تھی تو اس کو بڑا فرق پڑا تھا. تو کیا آج جو باتیں شروع ہوئی ہیں اس سے ایسا نہیں ہے کہ اس حکومت کو ایک دفعہ پھر وہ کھڑا ہونے کا اس سے موقع ملے گا, جس طرح سے پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں ہیں وہ آپس میں آج ان کا سلسلہ. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے آپ نے کس کو ہلانا ہے, آپ اپنا سیاسی قبلہ درست رکھیں. جیسے میری کولیگ نے کہا ہے سیاسی بات کریں, سیاسی قبلہ ہمارا کلیئر اور واضح صراط مستقیم ہے. اس پر ویری کلیئر ہے, واضح ہے کہ ہمارا اس وقت موقف اور اس وقت ہدف جو ہے وہ تباہی سرکار ہے, ہائیبرڈ سرکار ہے, سلیکٹڈ سرکار ہے. تو مہربانی کر کے یہ فوکس رکھیں. اب آپ نے آگے جانا ہے, الیکشن کا کچھ کرنا ہے, آپ نے کچھ آگے اور سوچ ہے آپ کی کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کہ ہم نہیں چاہتے کہ یہ الائنس ٹوٹے, کیونکہ اس کی بنیاد بھی ہم نے رکھی. آپ کو یاد ہوگا بار بار چیئرمین بلاول کہہ رہے تھے کہ ہم ایک یکسوئی کے ساتھ اس اتحاد میں چلیں تاکہ ہم ان کو جواب دیں, ان کی اکاؤنٹیبلٹی کرا سکیں, کیونکہ وہ تو ان کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو رہی نا, یک طرفہ سب کچھ فلم چل رہی ہے. تو ہم وہ جماعت ہیں جو پہلے بھی قربانیاں دیتے رہے, اب بھی قربانیاں دیں گے, اور پارلیمان کے اندر جس کو ہم اپنی طرف لا سکیں, نہیں ہم کوئی غلط قسم کے ووٹ اپنی طرف نہیں لائیں گے. لیکن جب ایک عمارت گرنے لگتی ہے بھائی, جب عمارت گرنے لگتی ہے تو اس کے تو لوگ پھر ادھر ادھر جاتے ہیں نا. آپ نے دیکھی ہیں کس طرح کنگز پارٹیاں ٹوٹی ہیں, آپ نے دیکھا پیٹریوٹس کس طرح ٹوٹی, کبھی نون لیگ کے لیے آئی جے آئی کس طرح ٹوٹی. اب کہیں ایسا نہ ہو, ہم تو چاہتے ہیں کہ جمہوری آئینی راستے نکلیں, اور ایسا نہ ہو کہ کسی غیر جمہوری قوت اور راستہ ہم اس کو تقویت نہیں دینا چاہتے. پلیز